बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौता। पहले मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि क्या मुर्दा ज़िंदा हो सकते हैं। आम तौर पे एक मज़हब है, लोगों का एक अक़ीदा है, पाकिस्तान में शायद ना हो या हो तो बहुत चंद हो। उनका अक़ीदा ये है कि जैसे बुद्ध मत जो कहते हैं कि जो ये कायनात ऐसे ही है, बस ऐसे पैदा हुए, खुद बखुद पैदा हुए, रहे जब तक रहे दुनिया में और उसके बाद मर गए, उसके बाद कुछ भी नहीं होगा, दूसरी नस्ल आएगी और मरने के बाद उठना भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, उनका अक़ीदा है। लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है, क्योंकि हम तो मुसलमान हैं और हमारा अक़ीदा ये है कि अगर हम मर के मट्टी हो गए लेकिन उसके बाद फिर भी हम उठेंगे और अल्लाह की बारगाह में हाज़िरी होगी, सवाल जवाब भी होंगे। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया पारा नंबर 30 में, रब्बना इन्नका जामिउन नास लियौमिन ला रैब फीह। उस दिन जब अल्लाह ताला सब लोगों को जमा फरमाएगा, यानी क़यामत के दिन, तो इसका मकसद है कि जमा सभी लोग उस वक्त जमा होंगे जब वो ज़िंदा होंगे। ज़ाहिर सी बात है, क़यामत होगी, सब ख़त्म हो जाएगा, फिर अल्लाह ताला सबको ज़िंदा फरमाएगा और उनको जमा फरमाएगा। तो कुरान पाक में एक और जगह पर भी आया, फिर सबसे सवाल जवाब होगा कि तुमने ये किया, कि तुमने ये किया। लोग इनकार करेंगे, नहीं हमने तो नहीं किया। अल्लाह ताला फिर उनके जिस्मों को हुक्म देगा, ज़ुबान को कहेगा तू बता, तो ये कुछ भी नहीं कर सकेगा, सिर्फ सुन रहा होगा और ज़ुबान बोल रही होगी कि अल्लाह मैंने फ़लाँ गुनाह भी किया, फ़लाँ गुनाह भी किया। और हाथों को हुक्म होगा तुम बताओ, अल्लाह फरमाएगा जब हाथों को हुक्म देगा इनके तुम बताओ इसने क्या किया, तो उनके हाथ बोलेंगे कि इसने ये किया, इसने ये किया, इसने ये किया। उसके पाँव को भी अल्लाह ताला हुक्म देगा, तो पाँव बता रहे होंगे। आज भी बहुत सारे हमारे मुसलमान घर में पैदा हुए हैं बहुत सारे लोग, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर वो समझते हैं कि मरेंगे कुछ भी नहीं होगा, बस ये 4 दिन की ज़िंदगी है, खा पी लें और बस ऐश के लिए आए हैं और उसके बाद कुछ भी नहीं है। इसलिए तो लोग इतने दिलेर हो गए हैं कि चोरी चकारी डकैती आजकल तो कत्ल करके भी, चंद रुपयों की खातिर इंसान को कत्ल करके भी वो चले जाते हैं और लूट के चले जाते हैं। याद रखिए, आपने सिर्फ एक इंसान को कत्ल कर दिया तो एक इंसान का कत्ल करना पूरी इंसानियत का कत्ल करना है। आपने पूरे इंसानियत को कत्ल कर दिया। अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए। तो मैं आज करता चलो कि हमारा अक़ीदा क्यों है, इसलिए कि अल्लाह ताला हमें हुक्म फरमाया है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है, अल्लाह का हुक्म हमें बताया है, हमें सिखाया है कि दुनिया में 17 जब आप कर रहे हो तो बरोज़ क़यामत हर चीज़ का तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा और अल्लाह ताला तुम्हें ज़िंदा फरमाएगा। जब ये ज़िंदा की बात आती है तो अल्लाह के नबी हैं, बहुत जलील क़दर नबी हैं, उलुल आज़म पैगम्बर में से दूसरे नंबर पर हैं। उलुल आज़म पैगम्बर जो 5 नबी हैं उसमें से सबसे आला जो दर्जा है वो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और दूसरे नंबर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, अल्लाह के बहुत प्यारे नबी हैं। तो उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ किया, बारी ताला क़यामत के दिन तो लोगों को किस तरह से ज़िंदा फरमाएगा। लोग तो कोई मर के मट्टी हो गए, कोई जल के राख हो गए, कोई जानवरों की भीड़ चढ़ गए, किसी को जानवरों ने खा लिया, एक ने भी कई जानवरों ने खा लिया, तो बरोज़ क़यामत ये कैसे ज़िंदा होंगे। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा, क्या मेरे नबी क्या तुम्हें यकीन नहीं है कि मैं ज़िंदा कर सकता हूँ। जब तुम नहीं थे तब तो मैंने ज़िंदा कर दिया, तुम्हें पैदा किया, तो क्या तुम्हें मरने के बाद तुम्हें ज़िंदा करने पर मैं कादिर नहीं हूँ। अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्ज़ करते हैं, या बारी ताला मुझे यकीन है, लेकिन मैं वो मंज़र आज ही अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, कितनी हुज्जत फरमा रहे हैं, और ये उन्हीं का मकाम था, उन्हीं का खासा था। हम तो अल्लाह की बारगाह में हुज्जत नहीं कर सकते, वो अल्लाह के खलील हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, वो हुज्जत कर सकते हैं। दोस्त की दोस्त तक हुज्जत होती है, ज़ाहिर सी बात है।
تو یہی اسی طرف اللہ تعالیٰ نے یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے آپ کے سامنے، اس سے یہی سارا جو واقعہ ہے اس کی طرف یہ سارا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ تو اس میں اسی چیز کا جو بیان ہے وضاحت کے ساتھ بیان ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرمایا، عرض کی یا باری تعالیٰ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَىٰ، اے اللہ تو مردوں کو کیسے زندہ فرمائے گا، كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَىٰ، تم مردوں کو کیسے زندہ کرے گا۔ قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ، اے ابراہیم تمہیں بھی میرے اوپر یقین نہیں ہے کہ میں زندہ کرنے پر قادر ہوں۔ قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَىٰ، اے اللہ جی ہاں جی ہاں باری تعالیٰ مجھے تیری ذات پر پورا یقین ہے، پورا یقین ہے، لیکن یہ تھا علم الیقین کی بات ہے، میں جانتا ہوں تو نے کہا ہے اس کا مجھے علم ہے، لیکن میں عین الیقین دیکھنا چاہتا ہوں، اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھنا چاہتا ہوں۔ وَلَٰكِن لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي، میں اپنے دل کو مطمئن کرنا چاہتا ہوں کہ کیسے اللہ تعالیٰ اس مردوں کو زندہ فرمائے گا، وہ منظر میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا قال فخذ اربعۃ من الطیر، ابراہیم ایسے کر 4 پرندے لے لے اور اس کو دانا پانی ڈالو، اس کو ہلاؤ، ایسے ہلاؤ کہ جب کسی پرندے کو تم اپنی طرف بلاؤ تو وہ بھاگتا ہوا آپ کی طرف آ جائے۔ تب اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندے پالنا شروع کر دیے۔ وہ پرندے کون سے تھے؟ بعض نے تو اس کی تصریح نہیں فرمائی کہ کون سے پرندے تھے، اس کا تعین بھی غیر یقینی سا ہے، لیکن بعض ہمارے مفسرین نے اس کا تعین فرما دیا ہے، لیکن یاد رکھیے اس کے اوپر بالکل یہ کہو کہ قطعاً یہی قطعی چیز سے یہی تھی تو ایسا نہیں ہے۔ یہ تاریخی واقعات ہے، قرآن پاک میں صرف اجمالی طور پر بیان فرما دیا گیا فخذ اربعۃ، 4 پرندے پکڑو، تو آپ نے 4 پرندے پکڑے۔ تفسیر میں بعض علماء کرام نے فرمایا کہ وہ ایک مور تھا، ایک کبوتر تھا، ایک مرغ تھا، ایک کوا تھا۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 4 پرندے پالنے شروع کر دیے اور انہیں ہلانا شروع کر دیا۔ آپ کو پتہ ہی ہے یہ ہر چیز ہل جاتی ہے، اور پھر جب انہیں بلاؤ تو وہ بھاگتی ہوئی چلی آتی ہے، اور یہ پرندے تھے تو اڑتے ہوئے چلے آتے تھے۔ تب اللہ نے پھر دوسرا حکم نازل فرمایا، اے ابراہیم علیہ السلام کیا یہ پرندے ہل گئے؟ عرض کی جی باری تعالیٰ ہل گئے۔ آپ نے فرمایا اب ان کو ذبح کرو، اللہ نے فرمایا ان کو ذبح کرو، اور پھر ان کی سریاں اپنے پاس رکھنا، سریاں اپنے پاس رکھنا، لیکن ان پرندوں کو ذبح کر کے ان کا گوشت اور ان کے پر وغیرہ ان کی ہڈیاں چکنا چور کر کے ان کا قیمہ بنا کے پہاڑوں پر پھینک دو۔ آپ نے 4 کو ذبح فرمایا، پھر سبھی کا قیمہ بنا کے اس گوشت کا اور ہڈیوں کا بلکہ پروں کا بھی سب کا قیمہ بنا کے آپ نے اللہ کے حکم کے مطابق پہاڑوں پر پھینک دیا۔ تو جب آپ اس کام سے فارغ ہوئے تب اللہ نے پوچھا اے ابراہیم کر لیا ایسے؟ جی اللہ تعالیٰ ایسے کر لیا ہے، میں نے سبھی کے سریاں میرے پاس ہیں، سبھی کا گوشت میں نے پہاڑوں پر دور دراز اس طرف کوئی اس طرف کوئی اس طرف ہر طرف پھینک دیا۔ تب اللہ نے فرمایا اب ان کو آواز دے، اب ان کو آواز دے، اور سری پہلے کوے کو یا یعنی ان میں سے جو ایک پرندے کی آپ سری لے لو، اس کو آواز دو جو ان کو آواز دیتے تھے۔ تب اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک سری لی، مثلا مور کی سری پکڑ لی اور مور کو جس طرح آواز دیتے تھے ان کو آواز دی، تو کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے کوئی آگے سے کوئی پیچھے سے کوئی ذرات اڑنے شروع ہوئے، تو پھر وہ کوئی بوٹیاں بننے لگ گئیں، کوئی ہڈیاں جڑنے لگ گئیں، ظاہر سی بات ہے سری کا کچومر، لیکن سب ترتیب سے لگنا شروع ہو گئے، ہاتھے پوٹے یہ وہ، اور یہ ساری چیزیں جڑتی پھر وہ پرندہ دوڑتا ہوا آیا اور اس سرے سے چمٹ گیا، اور پھر اسی طرح بولی بولنے لگا جو وہ بولتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے
یوں آپ نے باری باری چاروں پرندوں کی سریاں آپ نے لی اور ان کو آواز دی، اور آپ کے سامنے وہ سارے کے سارے پرندے زندہ ہو کر سامنے ہی آوازیں دے رہے تھے، بول رہے تھے۔ کبوتر اپنے انداز میں بول رہا تھا، مور اپنے انداز میں بول رہا تھا، مور اپنے انداز میں آزان دے رہا تھا، کوے اپنا انداز میں کائیں کائیں کر رہا تھا۔ تو اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ مردے سے زندہ ہونے کا واقعہ اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا۔ تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد ہم بھی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے زندہ ہوں گے۔ مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، اور بلکہ یقیناً زندہ ہونا ہے۔ مرنے کے بعد موت تو سبھی کو آنی ہے، مرنا بھی سبھی نے ہے، اور اس کے بعد یقیناً زندہ بھی ہونا ہے۔ اور یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہی عقیدہ قبر تک لے جانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس عقیدے سے محفوظ فرمائے جس کا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد کوئی اٹھنا نہیں ہے، کوئی زندہ ہونا نہیں ہے، بس مر کے مٹی ہو گئے۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے عقیدے سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، آمین۔